अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी दोस्तों, कैसे मिजाज हैं? वेलकम टू ग्लोबल ट्रेड चैनल। तो आज शुरू करते हैं हम वीकली अपडेट के बारे में कि क्रिप्टो मार्केट का अगला रुख क्या हो सकता है और क्या क्या पॉसिबिलिटीज़ नज़र आ रही हैं। तो उन सब पॉसिबिलिटीज़ को नज़र में रख के आप अपनी ट्रेड्स को ओपन या क्लोज या होल्ड का कोई फ़ैसला कर सकते हैं। ये जो भी पॉसिबिलिटीज़ बताई जाएंगी ये जस्ट हमारा अपना ओपिनियन है। आपका उससे मुत्तफ़िक़ होना ज़रूरी नहीं है, ना ही हमारी तरफ से कोई फाइनेंशियल एडवाइस है। इससे पहले कि हम आगे चलें, अगर आपने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि प्राइस प्रिडिक्शंस के हवाले से भी वीडियोस अपलोड होती रहेंगी। जैसे हम कुछ दिन पहले हमने गाला की प्राइस प्रिडिक्शन के हवाले से एक मुख्तसर सा वीडियो बनाया था, और अब उसकी आप पोजीशन देख सकते हैं कि गाला कितने प्रॉफिट में है इस वक्त। ठीक है, तो अभी हम कॉइन मार्केट कैप पर आ गए हैं और मार्केट कैपिटल है 2.72 ट्रिलियन डॉलर्स। ठीक है, और पोजीशन क्या है इस वक्त सेंटीमेंट्स के लिहाज से? वो एक्सट्रीम ग्रीड है, 92 है। इसका एक सादा मतलब, एक्सट्रीम ग्रीड जब भी आपको नज़र आए तो इसका सादा मतलब ये होता है कि अब मार्केट के क्रैश होने के चांसेस इतने ही ज़्यादा बढ़ चुके हैं। ठीक है, ये एक अहम बात। ट्रेंडिंग में कॉइन्स कौन कौन से हैं? पेप है, फ्लोकी है, ये ट्रेंडिंग में कॉइन्स है। अब हम चलते हैं आगे की तरफ, बीटीसी की चार्ट की तरफ। ठीक है, बीटीसी इज़ द फादर ऑफ ऑल कॉइन्स। ये बीटीसी ही है जिसका इफ़ेक्ट क्रिप्टो की मार्केट पर पूरा पड़ता है। 4 आवर के टाइम फ्रेम के मुताबिक ये अब बियरिश मूड में चल रहा है। ठीक है, और ये RSI डाइवर्जेंस इंडिकेटर है जो ये इंडिकेट कर रहा है कि अब ये बियरिश मूड की तरफ कन्वर्ट हो रहा है आहिस्ता आहिस्ता। और ये एमएसीडी मूविंग एवरेज कन्वर्जेंस एंड डाइवर्जेंस। तो उम्मीद है कि इसको भी आप समझ गए होंगे कि ये भी उसी की तरफ बढ़ रहा है। अब पॉसिबिलिटीज़ ज़्यादातर यही हैं कि मार्केट जो है ना क्रैश हो, लेकिन मार्केट क्रैश होने से पहले कभी कभी थोड़ा वॉलेटाइल भी होती है। ये एक पॉसिबिलिटी होती है। उस वॉलेटिलिटी में ज़्यादातर जिस कॉइन के गिरने का ख़तरा होता है वो थोड़ा ऊपर भी जाता है। इसीलिए मैंने इसका 4 आवर टाइम फ्रेम का बीटीसी का जो है इस वक्त मैंने एक पैरेलल चैनल बनाया हुआ है। ठीक है, पैरेलल चैनल बनाया हुआ है। अगर यहाँ से ये मूव करता है आगे की तरफ तो यहाँ तक वो जाकर फिर से, यानी 74,000 डॉलर पर जाकर फिर से नीचे की तरफ आ सकता है। ठीक है, फिर यहाँ तक आकर फिर ऊपर जा सकता है, फिर यहाँ तक आकर फिर ऊपर जा सकता है। यूं एक क्रैश ज़बरदस्त ले सकता है किसी भी वक्त। तो इस सब को देखते हुए, इस सारी सिचुएशन को देखते हुए आपने अपनी ट्रेड्स को जज करना है। ठीक है, बीटीसी अपना न्यू ऑल टाइम हाई तो बना चुका है, ये सबको पता है। और 24,900 से जो इसने एक पंप लिया था, एक ज़बरदस्त पंप लिया था मुसलसल, तो आज तक उसने प्राइस करेक्शन के हवाले से डाउन ट्रेंड नहीं लिया। ये यहाँ से इसने पंप लिया था पहले 16,000 से, फिर 24,000 तक जाकर 31,000 तक जाकर फिर इसने थोड़ा सा प्राइस करेक्शन के लिए नीचे मूव लिया था 24,900 तक। तो यहाँ से जैसे ही इसने एक पंप लिया है तो मुसलसल तकरीबन ये 7वां माह चल रहा है, तो बीटीसी मुसलसल अप ट्रेंड में मूव कर रहा है। तो इतना वक्त गुज़र चुका है और मंथली RSI भी हमें ये शो कर रही है कि अब ये अपनी पीक पोजीशन पर आ चुका है। तो ये लाज़िम सी बात है कि इसमें एक क्रैश तो आएगा, लेकिन कुछ पॉसिबिलिटीज़ ऐसी होती हैं जो हिडन होती हैं, जिनको हमें नज़र में रखना होता है। ठीक है, मिसाल के तौर पर कुछ क्रिप्टो वेल्स हैं जैसे माइक्रो स्ट्रेटजी है,
گرے اسکیل ہے، بلیک راک کمپنی ہے، بائنانس ہے، وہ اگر بی ٹی سی میں انویسٹ کرتے ہیں تو ممکن ہے، عین ممکن ہے کہ بی ٹی سی 74,000 ڈالر سے لے کر 80,000 ڈالر تک جائے. تو یہ ایک پاسیبلٹی ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ کنفرم جائے گا، لیکن ایک پاسیبلٹی ہے. آپ یہ دیکھیں نا کہ جو آر ایس آ ہے، یعنی ریلیٹو اسٹرینتھ انڈیکس جو ہے، وہ آپ کو کیا بتا رہا ہے. آپ اس کو دیکھیں، مثال کے طور پر یہاں میں آر ایس آئی پر جو ہے نا ایک ہاریزنٹل لائن کریٹ کر رہا ہوں. آپ دیکھ رہے ہیں یہ ون ڈے کی ہے، تو یہ بھی بیئرش موڈ کی طرف جا رہا ہے. ٹھیک ہے، اور 4 آور کی بھی میں نے آپ کو بتا دی، اور اس کا ایم اے سی ڈی کا بھی بتا دیا. یہ اتنے سارے انڈیکیٹس جو کر رہے ہیں وہ اس بات کے انڈیکیشن ہمیں دے رہے ہیں کہ آنے والے وقت میں بی ٹی سی میں ایک کریش آ سکتا ہے، اور یہ کریش بڑا کریش بھی ثابت ہو سکتا ہے. تو آپ نے اگر کسی بھی کوائن میں کوئی ٹریڈ ایپن کی ہوئی ہے یا ہولڈ کی ہوئی ہے، تو اس بی ٹی سی کے صورتحال کو دیکھتے ہوئے ہی آپ نے ایک بہتر ڈیسیشن لینا ہے اپنے لیے کہ آپ اس ٹریڈ کو ہولڈ رکھتے ہیں، کلوز کرتے ہیں، یا ایک نئی ٹریڈ اوپن کرتے ہیں. تو آپ پلان آف مینجمنٹ کیا بناتے ہیں. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ بی ٹی سی کی کرنٹ سچویشن کو اچھی طرح سے سمجھ لیں. ٹھیک ہے، تو اس کی جو لوکل سپورٹ ہے پہلی، وہ لوکل سپورٹ یہ ہے 63,000، تقریباً 63,600 سے لے کر 64,000 تک. یہ اس کی ایک لوکل سپورٹ ہے. ٹھیک ہے، اور لوکل سپورٹ اس کی ہے 67,000. یہ دونوں ہی اس کی لوکل سپورٹس ہیں ون ڈے ٹائم فریم کے حوالے سے. لیکن اس کی جو میجر سپورٹ ہے جس میں بائرس زیادہ انٹرسٹڈ ہیں، وہ ہے 59,000. آپ نے دیکھا تھا 69,000 ڈالر پر جب بی ٹی سی گیا تھا تو اس نے 10,000 ڈالر کا ایک زبردست کریش دیا تھا. تو وہ 59,000 ڈالر ہی وہ لیول تھی جہاں سے وہ اس نے جو پل بیک لیا تو ایک نیو آل ٹائم ہائی بی ٹی سی نے کریٹ کر لیا. تو آپ میجر سپورٹ 59,000 کو ضرور نظر میں رکھیں. اور اگر یہاں پر آتا ہے تو آپ کے لیے ٹریڈنگ اپرچونٹیز بہت ساری ہو سکتی ہیں، نہ صرف الٹ کوائنس میں بلکہ بی ٹی سی یا ایتھیریم جیسے بڑے بڑے کوائنس جیسے سول ہے، ٹاپ 20 کوائنس ہیں، ان میں بھی آپ کو ایک بہترین ٹریڈنگ اپرچونٹیز آپ کو مل سکتی ہیں. تو ٹریڈنگ میں زیادہ تر سکسیس کے لیے جو پہلی کی ہے، ایک تو مارکیٹ کے اسٹرکچر کو سمجھنا ہے، جو ہم انشاءاللہ اپنے چینل کے ذریعے آہستہ آہستہ آپ کو مارکیٹ سے آگاہ کرتے جائیں گے. اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ ہمارا چینل سبسکرائب کریں. اور دوسری کی جو ہے وہ ہے پیشنس. جس بندے کے پاس پیشنس نہیں ہے، اور پیشنس نہ ہونے کے کارن وہ ایک بہترین انٹری لے کر کسی بھی کوائن میں ہولڈ نہیں رکھ سکتا اس کوائن کو، تو وہ اچھا خاصا کما بھی نہیں سکتا. ٹھیک ہے، تو ان ساری چیزوں کو آپ ضرور نظر میں رکھیے گا. امید ہے کہ آج کا ویڈیو آپ کو بہت پسند آیا ہوگا. اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بی ٹی سی کی ڈومیننس کے بارے میں بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ بی ٹی سی کی ڈومیننس کا اس وقت کیا پوزیشن ہے. اب ون ڈے ٹائم فریم میں آپ آ جائیں کہ بی ٹی سی کی جو ڈومیننس ہے وہ یہ ہے. اس وقت 55.24% اس کی ایک ہائی ڈومیننس ہے ون ڈے ٹائم فریم کے حوالے سے. ٹھیک ہے، اب اس وقت جو چل رہی ہے وہ 53.91% ہے. یہ اگلی اس نے جو ہائی ماری تھی، جو پچھلی ہائی ماری تھی، وہ اس نے 55 تک بھی ماری تھی. ٹھیک ہے، تو اس کے بعد سے پھر سے اس نے ایک کریش لیا ڈومیننس کے لحاظ سے، پھر اوپر بڑھ رہا ہے، یعنی بائرس انٹرسٹڈ ہیں اب بھی بی ٹی سی میں. لیکن جیسے کہ میں نے آپ کو آگاہ کیا کہ بی ٹی سی یا اوورآل کرپٹو مارکیٹ کی جو اس وقت سینٹیمنٹس ہیں، وہ سینٹیمنٹس ہیں ایکسٹریم گریڈ کی.
اور ایکسٹریم گریڈ ایک ایسا انڈیکیشن ہے جس میں عام آدمی بھی یا جس کو اتنی سمجھ بھی نہیں ہے وہ بھی اگر تھوڑا غور کرے گا تو اسے سمجھ آ جائے گی کہ مارکیٹ کریش کی طرف ضرور جائے گی. ٹھیک ہے. تو اگلی جو مضبوط اس کی ڈومیننس ہے وہ 51% ہے. 51% پر اگر بی ٹی سی کی ڈومیننس آتی ہے تو یہ بھی ایک اس وقت بے شک بی ٹی سی کی پرائس 59,000 ہو یا 56,000 ہو لیکن یا 62,000 ہو مثال کے طور پر، تو اگر ڈومیننس یہ ہے تو یہ بھی ایک بہترین اپرچونٹی ہوگی ٹریڈز اوپن کرنے کے لیے. تو مختلف اینگل سے مختلف ویوز سے ہم نے آپ کو بتایا کہ اس وقت کرپٹو مارکیٹ میں کیا کیا پاسبلٹیز ہیں. تو آپ اپنے لیے فائنینشیل ڈیسیشن جو بھی لیں تو اس کے لیے اپنی ریسرچ ضرور خود کیجیے گا، اور یہ ہماری طرف سے جسٹ اوپینین ہے جو آپ تک پہنچایا گیا. امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ نے چینل کو ضرور سبسکرائب کیا ہوگا. بہت شکریہ.